अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक फ़ौजी और आमिल की पुरअसरार कहानी। ये उन दिनों की बात है जब मैं फ़ौज में शामिल था। पाकिस्तान के क़याम में आने के बाद मेरी पोस्टिंग मानसहरा के एक इलाके में हो गई। इस इलाके में ज़्यादातर जंगलात और पहाड़ी इलाके थे। इस इलाके में मेरा ज़्यादा दिल नहीं लगता था, इसलिए मैं ड्यूटी के बाद इलाके में इधर उधर घूमता रहता था। कभी कभी जंगलात की तरफ निकल जाता, फिर भी उदासी कम ना होती थी। मैं अपनी माँ की अकलौती औलाद था, जबकि मेरे वालिद का इंतकाल उस वक्त हुआ जब मेरी उम्र सिर्फ 8 माह थी। मेरे अब्बा जी एक किसान थे। उनकी थोड़ी सी ज़मीन थी, लेकिन अम्मा जान ने गाय भैंस और बकरियां पाल रखी थीं, इसलिए अच्छा गुजारा हो जाता था। एक रात अब्बा जान खेतों में पानी लगाने के लिए गए तो उनको वहाँ सांप ने डस लिया। घर आने तक उनकी हालत ख़राब हो गई और दोपहर तक वो हकीम साहब के इलाज और सांप के कांटे के दम दरूद के बावजूद वो मुझे और अम्मा को अकेला छोड़कर इस दुनिया से चले गए। अम्मा पर तो दुख का पहाड़ टूट पड़ा। उस वक्त उनकी उम्र सिर्फ 21 साल थी और मेरे वालिद उनसे 2 साल ही बड़े थे। उस ज़माने में वैसे भी शादियां बहुत कम उम्री में कर दी जाती थीं, इसलिए अम्मा भी कम उम्री में ब्याह कर कम उम्री में ही बेवा हो गई। कम उम्र तो वो थीं, उस पर बेपनाह हसीन भी। मैके में माँ बाप अल्लाह ताला को प्यारे हो गए थे। सिर्फ उनकी बड़ी बहन थी जिनकी शादी हो चुकी थी। उनके 2 बेटे थे। इस मुसीबत में खाला ने किसी हद तक हमारा ख्याल रखा, लेकिन फिर अम्मा ने खुद ही कमर कस ली। उनके हुस्न और कम उम्री के सबब उनके लिए कई रिश्ते आए, लेकिन उन्होंने सिर्फ मेरी खातिर और अब्बा जान की मोहब्बत में दूसरी शादी के बारे में सोचा भी नहीं। यूं वक्त गुजरता गया और मैंने गांव के स्कूल से मैट्रिक का इम्तिहान पास कर लिया। फिर एक दोस्त की मदद से फ़ौज में शमूलियत इख्तियार कर ली, जबकि मेरी अम्मा चाहती थी कि मैं अपनी ज़मीन संभालूं। लेकिन फ़ौज में शामिल होना मेरा शौक़ था और बानो को हासिल करना मेरा जुनून। बानो मेरी अकलौती खाला की बेटी थी। उससे बड़े 2 भाई और उससे छोटी एक बहन थी। खूबसूरत लड़की थी, लेकिन वो अपने चचाजाद जावेद को पसंद करती थी और मेरे लिए उसकी नज़रों में खासी नापसंदीदगी होती थी, क्योंकि बचपन ही से जावेद और मेरी आपस में नहीं बनती थी। हर वक्त हमारे दरमियान ठनी ही रहती थी। रफ्ता रफ्ता हम दोनों एक दूसरे के नाम से भी खार खाने लगे और जाहिर है वो जावेद की महबूबा थी, इसलिए मुझे नापसंद ही करती थी। लेकिन मुझे तो उससे ज़्यादा इस दुनिया में कोई अच्छा लगता ही ना था। फिर फ़ौज में शमूलियत इख्तियार करने का मेरा एक तरह से ये भी मकसद था कि जब वो मुझे पसंद ही नहीं करती तो मैं उससे दूर ही हो जाऊं, क्योंकि जब जब मैं उसे देखूंगा अपनी नारसाई का दुख और भी होगा। लेकिन यहाँ भी आकर उसकी यादें टीसे बनकर कभी कभी दिल में जाग उठती थीं। इसीलिए घर भी कम ही जाता, लेकिन पैसे बाकायदगी से अम्मा को भेजता था। यहाँ पर भी जब उसकी याद सताती तो ड्यूटी से फारिग होकर जंगल में निकल जाता। कभी कभी मेरे पास बिस्किट के पैकेट और पानी की बोतल होती थी, तो काफ़ी वक्त में जंगल में गुजार के आता था। एक दिन ऐसे ही जंगल में घूम रहा था कि एक जगह एक आमिल किस्म का शख्स मुझे नज़र आया। वो उस सर्दी के मौसम में भी घुटनों तक आती हुई एक धोती लपेटकर पहाड़ी से टेक लगाए बैठा था। देखने में कोई आमिल ही लग रहा था। मैले कुचैले कपड़े, बाल जटावां की सूरत, कंधों पर बिखरे हुए थे। सूखा सा था वो, काले जिस्म पर मैल और राख की तह सी बिछी थी। उसकी उम्र कोई 50 से 55 के दरमियान लग रही थी। सूखे हुए हाथ पैर और गंदे गलीज नाखून, लेकिन उसकी आंखें बड़ी चमकीली और पुरअसरार थीं। लगता था जैसे उसकी आंखों में लाइटें लगी हों। मैं उसके पास गया, मैंने उसे एक बिस्किट का पैकेट दिया और पानी भी दिया। हालांकि वो मुझे मना करता रहा, लेकिन मैंने ज़बरदस्ती उसे ये चीज़ें खिला दी। यहीं से मेरी और उसकी दोस्ती का आगाज़ हुआ। वो आमिल कुछ अरसे के लिए जंगलों में जाप और तपस्या करने आया था। अब उसके इस जंगल में बस 10 दिन रह गए थे। फिर उसने वापस वहीं लौट जाना था जहाँ उस जैसे कई आमिल एक ख़ानदान की तरह रहते थे। बनारस का शमशान घाट उनका गढ़ था। न जाने क्यों मुझे उस आमिल से दिली लगाव सा हो गया था। अपनी वज़ाकता के बरक्स वो खासा नर्म दिल और बेज़रर सा इंसान लगता था। मैं अब रोज़ ही वहाँ जाने लगा। अक्सर कुछ खाने पीने की अशिया भी उसके लिए ले जाता था।
وہ اکثر عجیب و غریب قسم کی پوزیشن میں کوئی منتر منہ میں بڑبڑاتا رہتا تھا۔ کبھی وہ ایک بازو زمین پر ٹکا کر اپنا باقی جسم ہوا میں معلق کرتا، کبھی سر کے بل الٹا زمین پر کھڑا ہو کر جاپ کرتا تھا۔ جب میں وہاں جاتا تو وہ میرے ساتھ باتیں بھی کرتا۔ اس نے بتایا کہ بہت سال پہلے وہ ہریانہ میں ایک کریانے کی دکان چلاتا تھا۔ وہ اور اس کی بیوی بہت محبت سے رہتے تھے، لیکن ان کی کوئی اولاد نہیں تھی۔ اس کی بیوی بچوں کے لیے پاگل ہو جا رہی تھی۔ اس نے دن رات مسجدوں مندروں میں ماتھا رگڑا تو شادی کے 12ویں سال ان کو اولاد کی امید ہوئی، لیکن جب اس کا بچہ پیدا ہونے لگا تو زچگی کے عمل میں ہی وہ اس دنیا سے سدھار گئی، اور وہ بچہ بھی جس کے لیے اس نے جانے کیا کیا جتن نہیں کیے تھے وہ بھی پیدا نہ ہو سکا۔ وہ بھی ماں کے ساتھ اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ اس بات سے اس کا دل ایسے اچاٹ ہوا کہ اس نے دکان مکان بیچ دیا اور خود انجانے راہوں پر در در کی ٹھوکریں کھانے لگا۔ پھرتے پھراتے وہ عاملوں کے ایک گروہ میں شامل ہو گیا، اور اب وہ اس جنگل میں دن رات تپسیا کر رہا تھا۔ مجھے اس کی ذات میں اور بھی زیادہ دلچسپی پیدا ہو گئی تھی۔ اس کا اور میرا دکھ ایک جیسا لگتا تھا۔ وہ بھی ایک عورت میں اور میں بھی ایک عورت کی خاطر دربدر ہو گئے تھے۔ پھر اس کا جانے کا وقت آ گیا۔ وہ اور میں بہت اداس تھے۔ میں نے اس سے خط و کتابت کے لیے پتہ پوچھا تو وہ ہنسنے لگا، کہنے لگا کہ ہم عاملوں کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہوتا، تم کس پتے پر چٹھی لکھو گے؟ خیر جاتے جاتے کہنے لگا کہ تو نے میری بڑی خدمت کی ہے، بول کہ تجھے کیا چاہیے؟ منتروں میں ایسی طاقت ہوتی ہے کہ ان سے سب کچھ حاصل ہو جائے۔ میں نے اس کو اپنی اور بانو کی ساری کہانی سنا دی تو اس نے مجھے کاغذ پر ایک منتر لکھ کر دیا کہ یہ منتر 3 راتوں تک سورج ڈھلنے کے بعد 21 سرخ ثابت مرچوں پر پڑھنا ہے اور اپنے آگے آگ جلا کر بیٹھنا ہے، پھر منتر پڑھ کر وہ مرچیں آگ میں جلا دینی ہے۔ یہ عمل کرنے سے وہ تمہاری محبت میں گرفتار ہو جائے گی، لیکن یاد رکھنا 3 دن سے زیادہ یہ عمل نہیں کرنا۔ یہ کہہ کر وہ رخصت ہو گیا۔ میں کچھ دن تک تو اس کے جانے کے بعد اداس رہا، لیکن پھر رفتہ رفتہ کام میں مصروف ہو گیا۔ انہی دنوں گاؤں سے خط آیا جس میں ماں نے اپنی خیریت کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا کہ بانو کا رشتہ پکا ہو گیا ہے جاوید سے۔ اس خبر کو پڑھ کر میرے دل میں بے چینی مزید بڑھ گئی۔ میں نے چشم تصور سے اپنے دشمن جاوید کے ساتھ اسے دلہن بنے دیکھا تو دل جیسے کسی نے مٹھی میں بھر لیا۔ میں نے اسی رات سرخ مرچوں پر اس منتر کے جاپ کا ارادہ کر لیا جو اس عامل نے مجھے بتایا تھا۔ سرخ مرچیں میں نے اپنے فوجی باورچی خانے سے حاصل کر لی تھیں۔ میں نے اس عامل کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق منتر پڑھ کر 3 راتیں یہ عمل کیا۔ پھر تیسری رات میرے دل میں یہ خیال آیا کہ یہ بات تو میں نے اس عامل سے پوچھی ہی نہیں کہ اگر لڑکی کسی لڑکے سے محبت نہیں کرتی ہو تو اس کو اپنا بنانے کے لیے 3 راتیں، اور اگر لڑکی سخت نفرت کرتی ہو، کسی اور سے محبت کرتی ہو اور اس کا رشتہ وہاں پکا ہو جائے تو پھر کتنے دن عمل کرنا چاہیے؟ اس بات کو سوچ کر کہ بانو تو مجھے ناپسند کرتی ہے بلکہ نفرت کرتی ہے، تو میں نے 3 راتیں مزید یہ عمل کر لیا۔ پھر اس طرح میں نے 6 راتوں تک یہ عمل کیا۔ پھر اس عمل کے اثرات دیکھنے کے لیے اپنی چھٹی کی درخواست لکھی، لیکن وہ منظور نہیں ہوئی کیونکہ ان دنوں بڑا افسر چھٹی پر گیا ہوا تھا۔ اللہ اللہ کر کے وہ کچھ دنوں بعد واپس آیا تو میں نے اس سے چھٹی کی درخواست کی جو اس نے منظور کر لی۔ اگلے دن میں گاؤں جانے کے لیے سامان باندھ ہی رہا تھا کہ گاؤں سے تار ملا۔ اماں نے لکھا تھا کہ بانو اللہ کو پیاری ہو گئی ہے۔ بھاگم بھاگ گاؤں پہنچا۔ بانو کے گھر والے اس کی اچانک موت پر بہت صدمے میں تھے۔ میری اماں بھی بہت رو رہی تھیں اور میرے دل کی حالت بھی بہت خراب تھی۔ جب رات میں ہم اپنے گھر آئے تو میں نے اماں سے اس کی موت کی وجہ پوچھی تو اماں نے عجیب بات بتائی۔ انہوں نے بتایا کہ اپنی موت سے کچھ دن پہلے بانو بڑی عجیب سی باتیں کرنے لگی تھی۔ وہ بار بار ہمارے گھر آتی اور مجھ سے پوچھتی کہ خالہ تیرا بیٹا کب واپس آئے گا، آخر فوج والے اس کو چھٹی کیوں نہیں دیتے؟ وہ بڑی بے چین لگتی تھی، تیری تصویر کے سامنے بار بار جا کر کھڑی ہو جاتی تھی۔ پھر وہ بیمار پڑ گئی، کسی دوا کسی دم درود سے اس کو آرام نہیں آیا، بستر پر پڑی تڑپتی رہتی، کہتی میرے جسم میں آگ لگ رہی ہے، میرے جسم میں مرچیں بھر رہی ہیں۔ پھر آخری دن جب اس کی موت ہوئی تو اس کی سانسوں سے جلتی ہوئی مرچوں کی سچ مچ میں بو آ رہی تھی۔ پھر اکڑتی سانسوں میں اس کو خون کی الٹی ہوئی تو اس الٹی میں جلی ہوئی مرچوں کا ڈھیر تھا۔
اماں تو نہ جانے کیا کیا بولتی رہیں، لیکن میرے دل کی حالت عجیب تھی کہ کیسے میرے ہاتھوں میری محبت دنیا سے چلی گئی۔ میں آج بھی بانو کی موت کے غم سے نہیں نکل پایا ہوں۔ احساس ندامت میرے دل کو کچوکے لگاتا رہتا ہے کہ اول تو عامل کی باتوں پر آ کر میں وہ عمل ہی نہ کرتا، اور اگر کرتا تو پھر عامل کے کہنے کے مطابق صرف 3 دن تک کرتا۔ خیر محبت میں اتنا خود غرض ہو گیا تھا کہ اس کو پانے کے لیے میں کچھ بھی کرنے کو تیار تھا۔ بانو کو پانے کی حرص اور ہوس میں اتنا پاگل ہو چکا تھا کہ عامل کے منع کرنے کے باوجود 3 دن کے عمل کو 6 دن تک کیا، اور پھر اس کا بھیانک انجام بانو کی موت کی صورت میں مجھے بھگتنا پڑا۔